नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली आमीन या रब्बल आलमीन। नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तालीमात कुरान सीरीज़ में आपको खुशामदीद कहते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, कुरान हकीम के एक एक पारे के मज़ामीन का जायज़ा एक एक नशिस्त में आपके सामने रखने की कोशिश की जा रही है और इंशाअल्लाह आज हम 15वें पारे के हवाले से आपके सामने गुफ्तगू रखेंगे। नाज़रीन किराम, सबसे पहले हमेशा की तरह तारुफ पेश खिदमत है। तारुफ के हवाले से पहली बात जो जिक्र की जा चुकी है, कुरान करीम के पारा नंबर 15 का मुताला ये आज हमारे पेश खिदमत है और ये 15वां पारा सूरह बनी इसराइल के रुकू नंबर 1 ता सूरतुल कहफ रुकू नंबर 9 पर मुश्तमिल है और इसी तरह सूरह बनी इसराइल आयत नंबर 1 ता सूरतुल कहफ आयत नंबर 74, ये आयात हैं इन दो सूरतों की जो 15वें पारे में शामिल हैं। इसके बाद हमेशा की तरह मकासिद मुताला की तरफ चलते हैं। मकासिद मुताला के हवाले से पारा नंबर 15 की आयात के मज़ामीन का जायज़ा, आपके इल्म की सूरत का ओवरव्यू भी आपके सामने पेश किया जाता है और फिर आयत ब आयत भी तारुफ आपके सामने जायज़े के तौर पर रखा जाता है। फिर मुंतखब आयात का मुताला आज दोनों सूरतों से आपके सामने पेश करेंगे इंशाअल्लाह और आखिर में ज़ेर मुताला आयात में बयान शुदा अहम अवामिर और नवाही का तस्करा भी हमेशा की तरह यानी डूज एंड डोंट्स का बयान भी आपकी खिदमत में पेश किया जाएगा। नाज़रीन किराम, इससे पहले कि 15वें पारे का बाकायदा आगाज़ करें जिसका आगाज़ सूरह बनी इसराइल से होता है, रब्ते सूरत आपके सामने रखना चाहेंगे। 14वें पारे के अख्ताम पर सूरतुन नहल का इख्तिताम हुआ और 15वें पारे का आगाज़ सूरह बनी इसराइल से होता है। आइए इन दोनों सूरतों का रब्ते सूरत समझने की कोशिश करते हैं। इस हवाले से पहली बात, सूरतुन नहल में हिजरत की फजीलत का जिक्र था। सूरह बनी इसराइल में हिजरत के हवाले से बाकायदा दुआ का जिक्र है और यह हिजरत है हिजरत मदीना, जहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकर्रमा से तशरीफ़ ले जाते मदीना तैयबा की तरफ और हिजरत के सफ़र के दौरान दुआ का जिक्र भी आता है जो सूरह बनी इसराइल में नकल की गई। मज़ीद बड़ा रब्त के हवाले से नोट कीजिएगा, सूरतुन नहल में हिजरत मदीना से कबल मुश्रिकीन के साथ कशमकश का बयान था। मक्का मुकर्रमा में 13 बरस तक की कशमकश जारी रही मुश्रिकीन मक्का के साथ और हिजरत मदीना से कबल इसी का तस्करा कुरान हकीम करता है। मजीद बना सूरह बनी इसराइल में से यहूद का बयान है जिनसे हिजरत मदीना के बाद साबिका पेश आने वाला था। हिजरत से पहले मक्का मुकर्रमा में मुश्रिकीन के साथ साबिका पेश आया, हिजरत के बाद यहूद से साबिका पेश आएगा जो मदीना में आबाद थे। चुनाचे उनके ताल्लुक से भी गुफ्तगू सूरह बनी इसराइल में हमारे सामने आती है और बनी इसराइल ही में से यहूद भी हुए। आखिरी बात रब्ते सूरत के हवाले से है, दोनों सूरतों में माशरती हिदायत अता की गई हैं। आपके इल्म की सूरतुन नहल आयत नंबर 90 में वो आयत है कि जो जुमे के खुतबात में तिलावत की जाती है उसमें माशरती हिदायत अता की गई और सूरह बनी इसराइल के 3 और 4 रुकू में अहम माशरती हिदायत बयान हुई जिनका जिक्र आगे चलकर आपके सामने रखेंगे इंशाअल्लाह। नाज़रीन किराम, इसके बाद अब चलते हैं सूरह बनी इसराइल के आगाज़ की तरफ। पहले सूरह बनी इसराइल के मज़ामीन का तज़किया एक ओवरव्यू की सूरत में आपके सामने पेश खिदमत है। आयत नंबर 1 सफ़र मेराज मस्जिद हराम ता मस्जिद अक़सा, ये जिक्र आया है पहली ही आयत में सूरह बनी इसराइल की। आयत 2 ता 10 बनी इसराइल के लिए इबरत व नसीहत, साबिक़ा वाक़यात को जिक्र करके यहूद मदीना को इबरत दिलाई जा रही है कि तुमने अगर अपनी रविश को दुरुस्त न किया और हक़ की मुखालफत पर अड़े रहे तो तुम्हारा अंजाम भी पिछलों ही की तरह होगा। फिर आयत 11 ता 22 पूरी नौए इंसानी के लिए इबरत व नसीहत और खुसूसन दुनिया के मुकाबले में आखिरत को तरजीह देना, इस मजमून को यहाँ पर तफसीलन बयान किया गया। इसके बाद आयत 23 से 40 इस्लाम की माशरती हिदायत और इस पर आगे चलकर भी हम बात करेंगे इंशाअल्लाह तफसीलन। फिर आयत 41 से 60 मुश्रिकीन मक्का के साथ कशमकश जो मक्की दौर का एक बुनियादी मौजू है वो बयान हुआ। आयत 61 ता 65 इबलीस की इंसान दुश्मनी और वो तरह तरह से गुमराह करने की कोशिश करेगा, इसका जिक्र हुआ है। आयत 66 ता 70 अल्लाह के एहसानात और इंसानों की नाशुक्री, अल्लाह तो अता किए चला जाता है लेकिन बंदे नाशुक्री पर अड़े रहते हैं, नाशुक्रों का जिक्र हुआ है। आयत 71 ता 100 मुश्रिकीन मक्का के साथ कशमकश, वो तरह तरह के मुतालबात करते थे कि ये करके दिखा दें वो मौज़ा दिखा दें, इस ताल्लुक से गुफ्तगू यहाँ पर आई है। फिर आयत 101 ता 104 बनी इसराइल का माजी और मुस्तकबिल, माजी के ताल्लुक से भी गुफ्तगू आई, जो कुछ इनके ऊपर हालात वारिद हुए। मुस्तकबिल के हवाले से बताया जा रहा है कि अगर तुमने हक का साथ न दिया तो जिस तरह माजी में तुम्हारी पिटाइयां होती रही आइंदा भी तुम्हारे साथ ये मामला होकर रहेगा।
آیات 105 تا 109 عظمت و تاثیر قرآن، قرآن حکیم سے کیا تاثر پیدا ہوتا ہے، کیا اثر پیدا ہوتا ہے اور لوگوں کی آنکھیں بہہ اٹھتی ہیں اللہ کے کلام کو سن کر، آنسوؤں سے بہہ اٹھتی ہیں، اس کا تذکرہ ہوا۔ اور آخر میں آیات 110 تا 111 توحید باری تعالیٰ کا ذکر آیا ہے، نظری توحید کا ذکر بھی اور عملی توحید اور توحید کے عملی تقاضوں کا بیان بھی اس مقام پر عطا ہوا۔ ناظرین کرام، الحمدللہ سورہ بنی اسرائیل کے مضامین کا تجزیہ تو آپ کے سامنے پیش ہوا ایک اوور ویو کے طور پر۔ اب آئیے سورہ بنی اسرائیل کا جائزہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں اور مراد یہ کہ آیت با آیت اس پوری سورت کے مضامین کو ہم سمجھیں گے انشاءاللہ تعالی۔ پہلی آیت سورہ بنی اسرائیل، سفر معراج، مسجد حرام تا مسجد اقصی۔ آپ کے علم میں معراج کا واقعہ یقیناً ہے، اس کا جو زمینی حصہ ہے مسجد حرام سے مسجد اقصی تک کا سفر، اس کا تذکرہ سورہ بنی اسرائیل کی پہلی آیت میں ہے، اور آسمانوں کی بلندیوں پر جانا اور رب کائنات سے ملاقات کا تذکرہ یہ سورۃ النجم میں آتا ہے 27 پارے میں، اور تفسیرات پھر ہمیں احادیث مبارکہ میں ملتی ہیں۔ آیات 2 تا 3 ہدایت ربانی کا لب لباب، اللہ ہی پر بھروسہ۔ تمام پیغمبروں کی دعوت کا بنیادی نقطہ یہی رہا جو یہاں بھی بیان ہوا، توکل اللہ ہی پر ہونا چاہیے۔ آیات 4 تا 7 بنی اسرائیل پر عروج و زوال کے 2 ادوار، ان کی سابقہ تاریخ کا بیان ہے کہ جہاں 2 زوال سے یہ 2 4 ہوئے، 2 مرتبہ عروج بھی ان کو عطا ہوا تھا۔ اس تاریخ کو بیان کر کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو بھی سمجھایا جا رہا ہے کہ سابقہ امت کے واقعات سے عبرت حاصل کر کے اپنے معاملات کو درست کرنے اور رکھنے کی کوشش کرو۔ آیات 8 تا 10 عروج کے حصول کا ذریعہ قرآن کریم، اس قرآن سے اللہ تعالیٰ ہدایت بھی عطا فرمائیں گے، عروج بھی عطا فرمائیں گے، یہ ذکر ہوا۔ آیت نمبر 11 اللہ سے معین شے نہیں بھلائی مانگو، اصرار نہ کرے آدمی کہ اللہ یہی مجھے دے دے، بلکہ اللہ جس بات میں خیر ہے وہ مجھے عطا فرما دے، تو خیر و بھلائی کا سوال اللہ سے کیا جائے۔ آیت نمبر 12 رات اور دن اللہ کی 2 رحمت بھری نشانیاں، یہ دن رات کا نظام بھی اللہ تعالیٰ کی قدرت کا بہت بڑا شاہکار اور اس میں بڑے فوائد ہیں جو اللہ نے بندوں کے لیے رکھے، اس کی توجہ دلائی گئی۔ آیات 13 تا 14 کوئی شے منحوس نہیں، نحوست تو بندوں کے کرتوتوں کی وجہ سے ہوا کرتی ہے۔ معاملات زندگی میں جب بندے گناہ کرتے ہیں تو پھر نحوست ان پر آتی ہے، اللہ کے فیصلوں میں یا اللہ تعالیٰ کے طے کردہ اصول اور معاملات میں معاذ اللہ کوئی نحوست کا پہلو نہیں۔ آیات 15 تا 17 قوموں پر عذاب اتمام حجت کے بعد آتا ہے، اندھیرے میں اللہ نے نہیں رکھا، کتابیں نازل فرمائی، پیغمبروں کو بھیجا، اتمام حجت ہوتی رہی، پھر اگر قوم ڈٹی رہی تو پھر اللہ کا عذاب بھی آتا رہا۔ آیات 18 تا 22 طے کر لو طلبگار دنیا کے ہو یا آخرت کے، یہ موضوع بڑی وضاحت کے ساتھ اس مقام پر آیا۔ دنیا چاہو گے دنیا خوب مل رہی ہے، ویسے بھی مل جاتی ہے، بغیر مانگے بھی مل جاتی ہے، آخرت چاہتے ہو تو واقعاتاً محنت کرنی ہوگی، اس کے بغیر نہیں ملے گی۔ آیات 23 تا 25 اللہ کے حق کے بعد حق والدین کا ذکر، یہاں سے وہ آیات شروع ہوتی ہیں آیت نمبر 40 تک جہاں اسلام کی معاشرتی ہدایات عطا کی گئیں، اور عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے کہ ان آیات میں 304 رکوع سورہ بنی اسرائیل کا، ان آیات میں جو تورات کے 10 مشہور احکامات ہیں، 10 کمانڈمنٹس آف تورا، ان کا یہ قرآنک ورژن ہے، ان کا خلاصہ جو قرآن اس مقام پر عطا فرمایا، والدین کے تعلق سے بھی گفتگو آئی ہے۔ پھر آیات 26 تا 30 اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کے حوالے سے ہدایات، رشتہ داروں پر، محتاجوں پر، مسافروں پر بھی خرچ کیا جائے، بیجا مال نہ اڑایا جائے، اور اعتدال کا رویہ معاملات مال میں اختیار کیا جائے۔ پھر آیات 31 تا 35 مال، جان اور آبرو کے تحفظ کے لیے ہدایات، قتل ناحق سے منع کیا گیا، کسی کی جان لینا ناحق اس سے منع کیا گیا، کسی کی عزت سے کھیلنا منع کیا گیا، زنا کے راستوں پر پابندی لگائی گئی، مال کو بیجا اڑانا اس سے بھی روکا گیا ہے۔ آیت نمبر 36 علم کی فضیلت کا بیان، بتایا گیا کہ تمہاری کوئی سوچ یا فکر ہو یا عمل، اس کے لیے علمی بنیاد تمہارے پاس ہونی چاہیے۔ آیت نمبر 37 اپنی اوقات پہچانو، تم اکڑ کر چل کر زمین کو پھاڑ نہیں سکتے ہو، اپنی اوقات میں رہو اور تکبر سے اپنے آپ کو بچاؤ۔ آیات 38 تا 40 اللہ کا ہر حکم حکمت بھرا ہے، جو احکامات اس نے عطا فرمائے تو وہ الحکیم ذات ہے، حکمت بھرے احکامات ہی ہیں جو رب کائنات نے عطا فرمائے ہیں۔ آیات 41 تا 44 اللہ کی بلند شان، اللہ کی عظمتوں کا، اللہ کی قدرتوں کا تذکرہ اس مقام پر ہوا، اور یہ قرآن حکیم کا ایک بنیادی موضوع توحید باری تعالیٰ کے دلائل کا تذکرہ۔ آیات 45 تا 48 سرداران قریش کی محرومی، کہ اتنا بڑا پیارا کلام قرآن حکیم کی صورت میں عطا ہوا مگر یہ اکڑ میں مبتلا ہوئے جانتے بوجھتے حق کو رد کر رہے ہیں۔ آیات 49 تا 52 آخرت کے حوالے سے مشرکین کے 3 سوالات،
مر جائیں گے تو کون ہمیں کھڑا کرے گا، اور آخرت کے بارے میں شبہات کا شکار تھے تو طرح طرح کے سوال کرتے تھے۔ مقصد یہ نہ ہوتا کہ جواب مل جائے گا تو مان لیں گے، مقصد یہ ہوتا کہ جان چھڑائی جائے اس دعوت حق سے۔ آیت نمبر 53، انسانوں کی خوش کلامی شیطان کی ناکامی ہے۔ شیطان تو چاہتا ہے کہ ایمان والے جو ہے وہ غصے میں اور طیش میں آ کر بد کلامی پر اتر آئیں اور اس کا کام آسان ہو، دعوت کا کام رک جائے، لیکن انسان خوش کلامی کی روش کو اختیار کرے گا تو شیطان کا مشن وہ ناکام ہوگا۔ آیات 54 تا 55، اللہ تمام انسانوں کے حال سے واقف ہے، چاہے باطن کا معاملہ یا ظاہر کا معاملہ، الفاظ کا معاملہ یا اعمال کا معاملہ، ہر بات اللہ کے علم میں ہے۔ پھر آیات 56 تا 57، اللہ کے محبوب بندوں کا حال، اللہ کی رحمت کی امید بھی رکھتے ہیں، اللہ کے عذاب کا خوف بھی کرتے ہیں۔ آیت 58، دنیا کی ہر بستی فنا ہو کر رہے گی، جو چلا گیا وہ واپس نہیں آئے گا، سب کو کھڑا کیا جائے گا قیامت کے دن۔ آیت نمبر 59، فرمائشی معجزہ نہ دکھانے کی حکمت، اپنے منہ سے کہتے تھے ایسا کر کے دکھا دے، ویسا کر کے دکھا دے، بار بار بتایا گیا تمہاری خواہش پر معجزہ ملا اور تم نے حق قبول نہ کیا تو پھر عذاب آئے گا، جیسے صالح علیہ السلام کی قوم پر عذاب آیا تھا جن کو اونٹنی کا معجزہ دیا گیا مگر وہ نہ مانے۔ آیت نمبر 60، آیات متشابہات، واقع معراج کا تذکرہ بھی اور زقوم کے درخت کا تذکرہ بھی۔ وہ زقوم کا درخت سورۃ الدخان میں اس کا تذکرہ آتا ہے کہ یہ واقعات جو ہیں وہ مشرکین کے لیے، یہ بیان مشرکین کے لیے آزمائش بن گئے، وہ مان کر نہیں دیتے۔ آیات 61 تا 65، ابلیس کی انسان دشمنی، وہ تلا ہوا ہے انسانوں کو جہنم کے راستے کی طرف لے جانے پر، اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ آیات 66 تا 69، اللہ کے احسانات، انسانوں کی ناشکری، اللہ کی نعمتیں بے شمار مگر بندے ناشکری پر اڑے رہتے ہیں۔ آیت نمبر 70، اللہ نے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا، دیگر تمام مخلوقات پر فضیلت عطا فرمائی۔ آیات 71 تا 72، جان بوجھ کر سرکشی کرنے والا روز قیامت اندھا ہوگا، جانتے بوجھ سے جس نے حق کو دنیا میں فراموش کیا، حق کی طرف سے اندھا بنا رہا، کل اندھا ہی بنا کر اس کو کھڑا کیا جائے گا۔ آیات 73 تا 75، کافروں کو دشمنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں قرآن سے ہے، اللہ نے فرمایا کہ نبی علیہ السلام یہ آپ کو نہیں بلکہ اللہ کے کلام کو دراصل جھٹلا رہے ہیں۔ آیات 76 تا 77، ہجرت کا مرحلہ آنے والا ہے، اس بات کی